سعودی عرب میں ہر مین شریفین سمیت مملکت کی ہزاروں مساجد میں نماز استسقاء ادا کی گئی. سعودی فرما روا سلمان بن عبدالعزیز السعود نے باران رحمت کے لیے ملک بھر میں جمعرات کے روز نماز استسقاء ادا کرنے کی ہدایت جاری کی تھی. صلاة الاستسقاء يرحمكم الله. يا الله باران رحمت برسا. الحمد لله رب العالمين. سعودی عرب کے فرما رواں شاہ سلمان بن عبدالعزیز کی ہدایت پر مملکت کی تمام مساجد میں جمعرات کے روز نماز استسقاء ادا کی گئی. اياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم. حرم مکی میں مسجد حرام کے امام و خطیب شیخ عبد الرحمن السدیس نے نماز استسقاء کی امامت کی. مغضوب علیہم ولا الضالین. نماز کے بعد شیخ السدیس نے خطبہ دیا اور گریہ و زاری کے ساتھ اللہ کے حضور اجتماعی دعا کرائی. حرم مدنی میں مسجد نبوی کے امام و خطیب شیخ عبداللہ بن عبد الرحمن البعیجان نے نماز استسقاء کی امامت کی. نماز کے بعد شیخ البعیجان نے خطبہ دیا اور اللہ کے حضور گڑ گڑا کر اجتماعی دعا کرائی. وکاشف الکربة انت الرحیم الجواد انت الرحیم الجواد ونحن عبیدك وما لنا غیرك نشکو الیک ضعفنا وقلة حیلتنا. نماز استسقاء کی ادائیگی سنت نبوی صلی اللہ علیہ وسلم ہے. نبی کریم کی تعلیمات کے مطابق ایسے موقع پر ہر فرد کو اللہ تعالیٰ کے حضور اپنے گناہوں سے سچی توبہ اور استغفار طلب کرنا چاہیے.